لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. غزوہ حنین ہو گئی، غزوہ طائف ہو گئی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مال غنیمت جو ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں کہ ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ کیا آپ نے مجھے نہیں پہچانا، میں آپ کی بہن شیمہ ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بچپن میں قبیلہ بنو سعدیہ کی حلیمہ سعدیہ کے پاس زیر پرورش تھے تو ان کی ایک بیٹی تھی شیمہ، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عمر میں تھوڑی بڑی تھی، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹیک کیئر بھی کرتی تھی، آپ کو گود میں بھی اٹھاتی تھی. تو بعض روایات میں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ الفاظ ہیں کہ پھر وہ نشانی آج بھی تیرے پاس ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جب چھوٹے تھے اور میں نے آپ کو ایک دن گود میں اٹھایا تھا تو میرے مونڈھے پر آپ نے کاٹا تھا اور وہ نشان آج بھی میرے پاس ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہاں سے بھی رحمت کا اندازہ آپ دیکھیں. ایک بڑی خوبصورت بات آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، غور سے سنیے گا. بچپن میں کاٹا تھا، تکلیف ہوئی ہوگی، بچپن میں کاٹا تھا تکلیف ہوئی ہوگی، پر اس تکلیف میں بھی ایک رحمت چھپی تھی. اب آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ کاٹا تھا تو نشان پڑ گیا، نشان پڑ گیا تو اب اتنا عرصہ گزرنے کے بعد، اس واقعے کو 55 سال سے بھی زیادہ عرصہ گزر گیا، اس کے بعد وہ آتی ہیں اور وہی کاٹا نشانی بن جاتی ہے شیمہ کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بہن کو اس نشانی سے پہچانتے ہیں. اور یہ بات سب پر عام بھی ہو جاتی ہے کہ یہ نشانی ہے جس کی وجہ سے یہ عورت جو کلیم کر رہی ہے یہ ٹھیک کلیم کر رہی ہے. پھر میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنکھوں میں، مبارک آنکھوں میں مبارک آنسو آتے ہیں. پھر آپ پوچھتے ہیں کہ شیمہ کیا چاہتی ہو؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. اور شیمہ 6000 قیدیوں کو آزاد کرا کے لے جاتی ہے. اللہ اکبر. ان 6000 لوگوں پہ میرے پاک نبی کے ذریعے میرے رب نے آزادی کی رحمت اتارنی تھی. تو بچپن میں شیمہ کو اس چھوٹی سی نشانی دے دی. آئے آئے اللہ اکبر. کہ آنا پھر میرے نبی کے پاس اور لے جانا اٹھا کے 6000 بندوں کی آزادی کا پروانہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ بعض چیزیں تمہیں ابھی تو ذرا اچھی معلوم نہیں ہوتی، عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، لیکن ان میں خیر چھپی ہوتی ہے. اس وقت تو شیمہ کو تکلیف ہوئی ہوگی پر اس تکلیف میں 6000 لوگوں کی خیر چھپی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.